بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصول الثلاثة، دين کے تین بنیادی اہم اور ضروری مسائل. اس اہم ترین دلکش اور خوبصورت پروگرام میں دل کی گہرائیوں سے ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. اہلا وسہلا مرحبا بكم. یہ کتاب اصول الثلاثہ، دین کے تین بنیادی اہم ترین مسائل، جو عقائد اور انسانی زندگی کے اہم ترین مسائل پر مشتمل ہے، جن میں اسلام کی بنیادی باتیں بتائی گئی ہیں تاکہ انسان کی دنیا اور آخرت سنور جائے. ناظرین کرام، یہ تین بنیادی باتیں اتنی اہم ہیں کہ ان کے بغیر اعمال کی قبولیت اور انسان کی زندگی کی کامیابی ممکن نہیں ہے، بلکہ یہی وہ تین بنیادی مسائل ہیں جن کی بنیاد پر دین کے سارے مسائل کا سمجھنا آسان ہے. یہی وہ تین باتیں ہیں جن کے متعلق قبر میں سوال کیا جائے گا. یہی وہ تین بنیادی چیزیں ہیں جن کی بنیاد پر بندے کو دنیا میں ایمان کی لذت اور خوشبو نصیب ہوگی. یہی وہ تین بنیادی باتیں ہیں جن کی بنیاد پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. تو آئیے، قبل اس کے کہ ہم اس کتاب کے صفحات کا آغاز کریں، ہم ذرا مؤلف کے بارے میں جانتے ہیں کہ اس کے مؤلف کون ہیں اور ان کی شخصیت کیسی ہے، تاکہ مؤلف کی شخصیت سے ان کی تالیف کی اہمیت ظاہر ہوگی. ناظرین کرام، اس کتاب کے رائٹر اور مؤلف شیخ الاسلام محمد بن سلیمان التمیمی ہے، جن کا پورا نام میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. محمد بن عبد الوہاب بن سلیمان بن علی بن محمد بن راشد التمیمی، یعنی قبیلہ تمیم سے تعلق رکھنے والے ہیں. یہ قبیلہ تمیم وہ قبیلہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ یہ قبیلہ ایمانی اعتبار سے اور عمل کے اعتبار سے اور دعوت کے اعتبار سے اتنا مضبوط قبیلہ ہے کہ آخری زمانے میں جب قیامت کی بڑی نشانی شروع ہوگی اور دجال کے فتنے کا ظہور ہوگا، تو یہ قبیلہ بنی تمیم کے لوگ دجال پر سب سے زیادہ سخت ثابت ہوں گے. اس سلسلے میں بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ما زلت احب بنی تمیم منذ ثلاث، میں بنی تمیم سے محبت کرتا ہوں تین خوبیوں کی بنیاد پر. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تین خوبیاں اور تین صفتیں اور تین وشیشتائیں بنی تمیم کے بارے میں بیان فرمائی ہیں. نمبر ایک، ہم اشد امتی علی الدجال. نمبر ایک، یہ دجال پر میری امت میں سب سے زیادہ سخت ثابت ہوں گے، دجال کے فتنے کا مقابلہ کریں گے. نمبر دو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی تمیم کے صدقات کے بارے میں فرمایا، ہذه صدقات قومنا، یہ ہماری قوم کے صدقات ہیں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نسبت اپنی قوم کی طرف کی ہے. کیوں کی ہے؟ اس لیے کہ شرح حدیث نے بیان کیا کہ بنو تمیم کا نسب نامہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب سے ملتا ہے، الیاس بن مزر بن معد بن عدنان پر. اور یہ وہ قبیلہ ہے جو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے نسب سے جا ملتا ہے. تیسری خوبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، جب اس قبیلے کی ایک قیدی حضرت عائشہ کے پاس آئی تو آپ نے فرمایا، اعتقیہا، اسے آزاد کر دو. کیوں؟ فَإِنَّهَا مِن ولد اسماعیل، اس لیے کہ اس کا تعلق اسماعیل کی اولاد سے ہے. یعنی اسماعیل علیہ السلام کے شجرہ نسب سے تعلق رکھتی ہے. صحیح بخاری 2543، صحیح مسلم
2525. ناظرین کرام، شیخ الاسلام محمد بن سلیمان التمیمی نے اس کتاب کو کیوں تالیف فرمایا؟ اس کتاب کی تالیف کی اہم ترین وجہ کیا بنی؟ تو نمبر ایک، امت کی جہالت اور دین سے دوری اور عقیدے سے محرومی، اس جذبے نے شیخ الاسلام محمد بن سلیمان التمیمی کو اس بات پر آمادہ کیا کہ اس موضوع پر وہ ایک کتاب لکھیں تاکہ مسلمانوں کی اکثریت کو دین کے اہم ترین اور ضروری مسائل سے روشناس کرایا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ وَإِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْقِلُونَ، اکثر لوگ عقل سے کام نہیں لیتے. وَإِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، اور اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. وَأَكْثَرُهُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ، اور اکثر لوگ حق کو ناپسند کرتے ہیں. اس لیے شیخ الاسلام محمد بن سلیمان تمیمی رحمہ اللہ نے یہ کتاب تالیف فرمائی. اور دوسری وجہ، سعودی عربیہ کے خاص خطے کے امیر عبدالعزیز بن محمد بن سعود رحمہ اللہ نے مطالبہ کیا کہ آپ دین کے اہم ترین اور ضروری مسائل پر ایسی کتاب لکھیں جن سے مسلمانوں کو روشناس کرایا جائے، انہیں اللہ کے حق کو پہچان کرایا جائے، تاکہ ان کے سامنے اللہ کے حق کی پہچان کرائی جائے، شرک اور بدعت سے آگاہ کیا جائے، اور جینے کا اہم ترین درس دیا جائے، تاکہ دنیا اور آخرت کی کھیتی سرسبز و شاداب ہو جائے، اور ایک بندہ جب مرے تو قبر کے سوالوں کا جواب دے دے. چنانچہ اس امیر کی دعوت پر اور ان کے ایما پر اور ان کی خواہش پر شیخ الاسلام نے یہ کتاب تالیف فرمائی. شیخ الاسلام نے جب یہ کتاب لکھی تو امیر عبدالعزیز نے سعودی عربیہ کے مختلف خطوں میں، مختلف مساجد میں یہ پیغام بھیجا کہ اس کتاب کا درس عوام و خواص کو دیا جائے. چنانچہ سعودی عربیہ کے مفتی عام محمد بن ابراہیم آل شیخ نے پوری زندگی اس کتاب کا درس دیا، اور اپنے تلامذہ کو اس بات پر آمادہ کیا کہ اس کتاب کا درس دیا جائے. اسی طرح سعودی عربیہ کے مفتی عام اس دور کے امام اہل سنہ سماحۃ الشیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے 50 سال سے زیادہ اس کتاب کا درس دیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ کتاب ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت ہے. دین کے تین اہم اور بنیادی مسائل ہیں جن کے بغیر انسان دین کے ضروری اور اہم ترین مسائل کو نہیں سمجھ سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی حیثیت مقدمے کی ہے. جب تک کہ اس کی روشنی دل میں جاگوتی نہیں ہوگی، اس وقت تک ہم دین کے اہم اور ضروری مسائل کو نہیں سمجھ سکتے. لیکن سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان تین مسائل کے اوپر ہی کتاب کیوں لکھی؟ دو مسئلے پیش کرتے، تین پیش کرتے، لیکن سوال یہ ہے کہ دین کے تین بنیادی مسائل کو تین ہی مسائل میں ڈیپینڈ کیوں کیا؟ تین ہی قسموں میں کیوں محصور کیا؟ چار بھی تو بیان کر سکتے تھے، پانچ بھی تو کر سکتے تھے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ قبر کے اندر جو سوالات بندے مومن سے یا کسی بھی میت سے جو کیے جاتے ہیں، وہ تین ہی سوال ہیں. نمبر ایک، من ربک؟ نمبر دو، ما دینک؟ نمبر تین، من نبیک؟ یعنی تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، اور تمہارے نبی کون ہیں؟ اگر بندہ مومن ان سوالوں کے جواب دیتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کی قبر کشادہ کر دی جاتی ہے، اور جنت کا بستر کر دیا جاتا ہے، اور جنت کا لباس پہنایا جاتا ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کی خوشبوئیں اور بہاریں آتی رہتی ہیں، اور بندہ کہتا ہے یا رب اقیم الساعہ، جلد سے جلد قیامت قائم فرما. اور جو مومن نہیں ہے، جو نفاق کی زندگی گزار رہا ہے، کفر اور شرک کی آلودگیوں میں ہے، بدعات و خرافات میں غرق ہے، گناہ اور معصیت کے سمندر میں غوطہ زن ہے، وہ جواب نہیں دے پاتا، بلکہ یہ کہتا ہاں حال آدری، ہاں افسوس ہمیں نہیں معلوم، تو اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے اس بندے نے جھوٹ کہا، اس کو جہنم کا لباس پہنا دو، جہنم کا بستر بچھا دو، اور جہنم کے دروازے کھول دو. فیاتی من حرها وسمومها، جہنم کی زہریلی ہوائیں اور اس کی گرمی آتی رہتی ہے. یہ اہم ترین مسائل ہیں. واضح ہو جو میں نے حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث کی روشنی میں پیش کیا، جسے امام احمد نے اور امام ابو داود نے
اپنی سنن میں روایت کیا ہے، سنن ابی داؤد 4753، مسلم احمد 8557۔ ناظرین کرام، یہ تین مسائل سے متعلق اللہ تعالی نے امت کے اوپر اتنی اہم ترین ذمہ داری دی ہے کہ اگر ہم اس ذمہ داری کو ادا نہیں کرتے اور ان تین باتوں کا علم لوگوں کو نہیں سکھلاتے، ان تین باتوں سے متعلق درس نہیں دیتے، تو ہم نے امت کی اہم ترین ذمہ داری کو ادا نہیں کیا جس کے لیے اللہ نے اس امت کو برپا فرمایا۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، ہم نے تمہیں امت وسط بنایا، خیاراً وعدولاً ہم نے تم کو بہترین امت بنایا، عدل و انصاف کے بلند معیار پر فائز فرمایا، افراد اور تفرید کے درمیان عظیم ترین امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہی دو، قیامت کے دن میں امتوں پر گواہی دو گے، اور دنیا میں بھی انتم شہداء اللہ فی الارض، تم روئے زمین میں اللہ کے گواہ ہو، تم روئے زمین میں اپنے اقوال سے، اپنے افعال سے، اپنے کردار سے اللہ کی گواہی دینے والے ہو۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس امت کی خصوصیت بیان فرمائی، سورہ آل عمران آیت نمبر 110، کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تم سب سے بہترین امت ہو، افضل ترین امت ہو، اللہ نے 70 امتوں کے مقابلے میں اس امت کو منتخب کیا ہے، انتم تتمون 70 امہ انتم خیرها واسکاها اللہ، کیوں؟ تامرون بالمعروف، بھلائی کا حکم دیتے ہو، وتنہون عن المنکر، برائی سے روکتے ہو، وتؤمنون باللہ، اور اللہ پر ایمان لاتے ہو۔ سب سے بڑی بھلائی توحید و سنت، اور سب سے بڑی برائی شرک اور بدعت، لہذا بھلائی کا حکم دینا اور شرک و بدعت سے روکنا اس امت کی اہم ترین ذمہ داری ہے، اور یہ ذمہ داری اس وقت تک ادا نہیں ہوگی جب تک کہ ہم ان تین بنیادی باتوں کے بارے میں امت کو درس نہ دیں کہ تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، اور تمہارے نبی کون ہے۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا تؤمنون باللہ، تم اللہ پر ایمان لانے والے ہو، یعنی اللہ پر ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا، ایمان کی کھیتی سرسبز و شاداب نہیں ہو سکتی جب تک کہ توحید و سنت کا درس نہ دیا جائے، دین کے تین بنیادی مسائل کا ذکر نہ کیا جائے، اور عوام و خواص کو ان تین بنیادی باتوں سے مطلع نہ کیا جائے۔ ناظرین کرام، یہ تین بنیادی باتیں اتنی اہم ہیں کہ اگر ان تین بنیادی باتوں کو سیکھ لیں تو جنت کا روٹ آسان ہو جائے گا، یہ جنت مارگ ہے، یہ خیر اور بھلائی کا راستہ ہے، یہ نیکیوں کا سرسبز و شاداب چمن ہے، یہ خیر اور بھلائی کا تمغہ ہے، یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کی شاہ کلید ہے، یہ ماسٹر آف کی ہے۔ اگر ان تین بنیادی باتوں کا علم رکھا جائے، آئیے اس سلسلے میں دو حدیثیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ نمبر ایک، صحیح مسلم شریف، یہ حدیث حضرت ابو سعید خدری سے، جن کا نام مالک بن سنان ہے، ان 7 صحابہ میں ہیں جن کو 1000 سے زیادہ حدیثیں یاد تھی، اور ان جلیل القدر صحابہ میں ہیں جو اپنے زمانے میں فتویٰ دیا کرتے تھے۔ یہ حدیث جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیان فرمایا کہ جو یہ تین باتوں کا علم حاصل کرے گا اور جسے یہ تین باتیں معلوم ہوں گی اس کے لیے جنت واجب ہے، جس کے الفاظ ہیں مسلم شریف، حدیث نمبر 1884، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ابا سعید من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا وجبت له الجنہ، اے ابو سعید، جو اللہ سے راضی ہو گیا رب جان کر اور اسلام کو دین جان کر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی جان کر، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی، کیونکہ جو یہ تین باتوں کا علم رکھے گا اس کے لیے اللہ جنت کا راستہ آسان کر دے گا۔ کیوں؟ اس لیے یہ کامیابی کی شاہ کلید ہے، یہ نیکیوں کا خوشنما باغ ہے، یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے، جہاں سے ایمان و عمل کے چشمے پھوٹتے ہیں، جہاں سے ایمان و یقین کی بہار آتی ہے، جہاں سے ایمان و یقین کی لذت اور مٹھاس دلوں میں محسوس کی جاتی ہے۔ چنانچہ اس سلسلے میں دوسری حدیث جو عباس بن عبد المطلب سے مروی ہے، صحیح مسلم شریف، حدیث نمبر 34 اور ترمذی 2623، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی، ملاحظہ ہو، آپ نے فرمایا، ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، ایمان کی مٹھاس، ایمان کی حرارت اور ایمان کی چاشنی اس آدمی نے چکھ لی جو اللہ سے راضی ہو گیا رب جان کر، اسلام کو دین جان کر راضی ہو گیا،
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی اور رسول جان کر راضی ہو گیا. یعنی اللہ کو پہچانا, اللہ کی عظمت, اللہ کی کبریائی اور اللہ کے جلال و جبروت کو پہچانا, اور اللہ کے اسماء صفات کو پہچانا, اللہ کے حقوق کو پہچانا, اور اللہ رب العالمین کے افعال اور اللہ رب العالمین کے فیصلوں کو پہچانا, تو انشاءاللہ اللہ اس کے دل میں ایمان کی لذت پیدا کرے گا. اور اسلام کی حقیقت کو پہچانا, اسلام کے معنی کو پہچانا, اور اسلام کے مطابق زندگی اس نے گزاری, اسلامی تعلیمات کے انوسار اس نے اپنی جیون ویتیت کی, تو اللہ تعالیٰ اسے ایمان کی لذت سے نوازے گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو, آپ کے منصب کو, آپ کی ہم ترین ذمہ داریوں کو, اور امت پر جو آپ کے حقوق ہیں, اگر ان کو پہچان کر کے جس آدمی نے زندگی گزاری, اس کے لیے کامیابی کے راستے ہیں, نیکی اور سعادت کے راستے ہیں, بلکہ یہ بقول شاعر, مسلک سنت پہ اے سالک چلا جا بے دھڑک, جنت الفردوس کو سی دی گئی ہے یہ سڑک, یہ جنت کا راستہ ہے, یہ کامیابی کا راستہ ہے. ناظرین کرام, یہ اس تمہید اور مقدمے سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اس کتاب کی اہمیت کس قدر ضروری ہے. ناظرین کرام, اس مختصر سی تمہید اور مقدمے سے آپ حضرات کے سامنے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ دین اسلام پر عمل کرنے کے لیے, دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کرنے کے لیے, ایمان کی لذت اور حرارت اپنے دلوں میں جاگزی کرنے کے لیے, دین کے ان تین بنیادی مسائل کا جاننا اور سیکھنا ضروری ہے. آج پوری امت پریشان ہے, امن اور سلامتی کی متلاشی ہے, لیکن کہیں بھی امن اور سکون نہیں ہے, اس لیے کہ ہم نے اور آپ نے اپنا پیمانہ بدل دیا ہے. امن عالم ہے فقط دامن اسلام میں, امن اور سلامتی اسلام کے دامن میں ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر سے دلوں کا اطمینان اور سکون حاصل ہوتا ہے. یہ پورے اسلامی تعلیمات کا خلاصہ ہی نہیں بلکہ تمام انبیاء کی دعوت کا مرکزی نقطہ ہے, یہ سینٹرل پوائنٹ ہے. یہ تین بنیادی باتیں تمام نبیوں اور رسولوں نے اپنی امتوں کو دی ہے, لہذا ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم دنیا میں امن اور شانتی چاہتے ہیں, اور اپنے ملک کو ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کو امن اور سلامتی کا گلزار بنانا چاہتے ہیں, تو آئیے ہم ان تین باتوں کا علم حاصل کریں, ہم دین سیکھیں. ناظرین کرام, علم کی اہمیت اس قدر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلی وحی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی, تو اللہ تعالیٰ نے پہلی وحی کے اندر اقرا کا ذکر فرمایا, پڑھو. معلوم یہ ہوا کہ تمناؤں سے اور آرزوؤں سے علم حاصل نہیں ہوگا, بلکہ علم یہ محنت اور مشقت کے ساتھ حاصل کیا جائے گا. اور اس کی واضح دلیل کہ حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سینے سے ایک بار نہیں بلکہ دو بار, بلکہ دو بار نہیں بلکہ تین بار لگایا اور دبوچا اور کہا اقرا. آپ نے دو بار کہا میں ابھی قاری, میں پڑھنا نہیں جانتا, کیونکہ اللہ نے آپ کو دیکھ کر پڑھنا نہیں سکھلایا, اللہ نے آپ کو لکھنا نہیں سکھلایا. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخط بيمينك اذا لارتاب المبطلون, سورہ عنکبوت. آپ اس سے پہلے کوئی کتاب نہیں پڑھتے تھے, نہ ہاتھوں سے لکھتے تھے, اگر ایسا کرتے تو لوگ شک کر لیتے, لیکن حضرت جبریل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اقرا بسم ربک پڑھایا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا. یہ اشارہ ہے کہ علم کے لیے پڑھنا ضروری ہے, اور پڑھنے کے لیے پڑھانے والا ضروری ہے. معلوم یہ ہوا کہ دین حاصل کرنے کے لیے استاد اور شاگردی کا رشتہ ضروری ہے. اس لیے سلسلہ حدیث صحیحہ کی معروف حدیث, انما العلم بالتعلم, یعنی علم سیکھنے سے ہوگا, اگر ہم علم نہیں سیکھیں گے تمنا سے علم حاصل نہیں ہوگا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور قول, لو کان ھذا العلم یدرک بالمنى, لو کان ھذا العلم یدرک بالمنى ما کان یبقى فی البریت جاہل. یہ علم تمناؤں سے اور آرزوؤں سے حاصل ہوتا تو روئے زمین میں کوئی جاہل نہیں رہتا, جس کی ترجمانی کسی اردو شاعر نے کی ہے کہ اگر ہوتا زمانے میں حصول علم بے محنت تو بس ساری کتابیں ایک جاہل دھو کے پی جاتا. اس لیے دین سیکھنے کے لیے ہمیں مشقت اور پریشانیوں کو برداشت کرنا چاہیے, اور ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں علم حاصل کریں. علم حاصل کریں گے, من سلک طریقا یلتمس فی علما سہل اللہ بہ طریقا الى الجنہ, جو علم کے راستے پہ چلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے. علم حاصل کریں گے تو اللہ تعالیٰ جنت کے باغ و بہار میں ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق دے گا, جیسا کہ صحیح ترغیب کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا, اذا مررت برياض الجنہ فارتعوا, جب جنت کے باغوں سے گزرا کرو تو چر لیا کرو. سبحان اللہ,
صحابی کرام کو تعجب ہوا کہ جنت کا باغ دنیا میں کیسے ہو سکتا ہے، جنت تو آسمان کی بلندیوں پر ہے، ساتویں آسمان کے اوپر ہے، دنیا میں جنت کیسے آئے گی، اور جنت تو آخرت کی نعمتوں میں سے ہے۔ آپ نے فرمایا حلق الذکر، جنت کا باغ یہ ذکر کی مجلسیں ہیں، یعنی ذکر کی مجلسیں یہ علم کی مجلسیں ہیں، علم کی مجلس یہ جنت کا باغ ہے، لہذا جو علم حاصل کرتا ہے وہ یا جنت کے باغ و بہار میں زندگی گزار رہا ہے، اور جو علم حاصل نہیں کرتا وہ جہنم کے راستے پہ جا رہا ہے۔ اس لیے جہنمی جب جہنم میں جا رہے ہوں گے، داروغے سوال کریں گے الم یاتکم نذیر، کیا کوئی ڈرانے والا نہیں آیا؟ تو کیا کہیں گے؟ بلا قد جانا نذیر، ڈرانے والا آیا لیکن ہم نے جھٹلایا اور ہم نے کہا اللہ نے کوئی چیز نازل نہیں کی۔ گویا کہ علم حاصل نہ کرنا جہنم میں جانے کا سبب ہے۔ وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في اصحاب السعير، کاش کہ اگر ہم سنے ہوتے اور سمجھے ہوتے تو ہم جہنمی نہیں ہوتے، یعنی دین نہیں سیکھا، دین نہیں سمجھا، اس لیے جہنم میں چلے گئے۔ معلوم یہ ہوا کہ علم حاصل کرنا یہ جنت کا راستہ ہے، اور جہالت کا راستہ یہ جہنم کا گیٹ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام لوگوں کو اخلاص کے ساتھ دین سیکھنے اور سکھلانے کی توفیق عطا فرمائے، دین سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو رہا ہے، اگلے ایپیسوڈ میں اس کتاب سے متعلق اہم ترین گفتگو ہونے والی ہے، جس کی خوشخبری اور بشارت میں دے رہا ہوں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔